اب جب جائیں گے نا اندر دروازے میں تو دروازے سے ہی بناتے ہوئے اندر جائیں گے اسٹیج سے لیتے ہوئے
पिछले साथियों को नजर आना चाहिए। थोड़ी देर में अपना प्रोग्राम का एहतमाम करेंगे जनाब प्रिंसिपल साहब। थोड़ी देर जिसने ज़बान को क़ुव्वत गोयाई और कलम को क़ुव्वत तहरीर से नवाजा। माशाल्लाह बहुत अच्छे स्टूडेंट और मेरी खूब वाबस्तगी रही है उर्दू आर्ट्स कॉलेज के साथ। अपने ज़माने तालिब-ए-इल्मी में हम भी यहाँ गए, रोशन ना सही हल्का सही टिमटिमाता हुआ ना सही डुबडुबाता हुआ एक सितारा सही। तालियां। मैंने भी एक ही तालियां। बहरहाल आज मुझे इस बात पर बहुत खुशी हो रही है कि मैं प्रोफेशनली म्यूजिशियन गिटार प्ले करता हूँ और प्रोग्राम्स करता हूँ, कंपेयरिंग भी करता हूँ। मुझे खुशी का एहसास हो रहा है कि मैं आज अपने दरगाह में बतौर प्रोफेशनल यहाँ पर मेरी आमद हुई। इसके लिए मैं मशहूर हूँ जनाब फैसल नवाज साहब का। और आप लोगों से मेरी एक गुजारिश है कि फैसल नवाज साहब हमारे और आप सबके मेहमान हैं और बराए मेहरबानी हमने भी ये कॉलेजेस में बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं। हम सब आपके मेहमान हैं, भरपूर कोऑपरेट कीजिए और सब्र तहम्मुल से प्रोग्राम से सबक भी हासिल कीजिए और एंजॉय भी कीजिए। दोनों चीज़ों का अंतर इस प्रोग्राम में शामिल है। ये शोर शराबा ठीक है, एज फैक्टर है, थोड़ा सा परहेज कीजिए। कम अज कम इसलिए कि ये लोग आपके मेहमान हैं। फैसल नवाज साहब ने एक बहुत बड़ा तारीखी काम सर अंजाम दिया है पाकिस्तानी कौम के हवाले से। शायद आपके इल्म में नहीं है, मैं आपको बताता चलूं। पूरी अक़वाम आलम के सामने इन्होंने हमारे मैसेज को पूरी अक़वाम आलम के सामने रखा है और वो मैसेज है, ऐसा मैसेज है, ऐसा पैगाम है, ऐसा मकसद है जिसके लिए हम सब खामोश और बादल खड़े हो जाते हैं। यानी हमारा नेशनल एंथम कौमी नगमे की फैसल नवाब साहब ने अंग्रेजी ज़बान में ट्रांसलेशन की और मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा कारनामा है कि जो फारसी और उर्दू का इम्तिज़ाज है, जो कि सिर्फ यही ज़बानें जानने वाले समझ सकते थे, अंग्रेजी ज़बान में इसको ट्रांसलेट कर इन्होंने पूरी अक़वाम आलम के सामने अपने इस मकसद वतन को रखा है। इसके लिए फैसल नवाज साहब के लिए तालियां बजाएं। ये बहुत बड़ा कारनामा है कि पूरी दुनिया के सामने कौमी ज़माने का ट्रांसलेट पेश किया है। आपके सामने ये बैनर लगा हुआ है,
फैसल नवाज साहब ने एक फिल्म स्टार्ट की है, अभी हाल ही में फिल्म का आगाज हुआ है। इस फिल्म का नाम है पिज़्ज़ा। यस, नो पिज़्ज़ा नहीं, पिज़्ज़ा। गलती की ठीक है, इंसान से होती है। बहरहाल मुझे पिज़्ज़ा बताया गया था, पिज़्ज़ा होगा। बहुत शुक्रिया आपका हंसी करने का। बहरहाल इसका मौजू जो है वो है कब्र। बड़ा ही खुश्क मौजू है, बड़ा ही खुश्क मौजू है, और थोड़ी सी देर के लिए इंसान लर्ज सा जाता है कि यार ये क्या मौजू है। इन्होंने जो फिल्म का आगाज किया है उसका मकसद ही ये है कि इंसान के साथ कब्र में जाकर क्या होता है। पर मैं तो डरता हूँ, बड़ा ही डरपोक आदमी, गुनाहगार किस्म का आदमी। जो भी होता है कब्र में, अल्लाह पाक अपने अज़ाब से बचाए। अच्छा जी, इस प्रोग्राम में गाए बगाए आप लोग मौसीकी से भी लुत्फ़अंदोज़ होंगे, और मैं दावत दूंगा आप हज़रात में से या ख़वातीन में से जो भी स्टेज पर आना चाहें अपने ख्यालात का इज़हार भी कर सकता है, और कोई नेशनल सॉन्ग, कोई कौमी नगमा भी गा। मैं एक और चीज़ की वजाहत करता चलूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ प्रिंसिपल साहब का, कॉलेज की इंतज़ामिया का, और बिलखुसूस अपने इन मुस्तक़बिल के मेहमानों का जिन्होंने हमारे प्रोग्राम की बुनियाद रखने में, प्रोग्राम को अच्छे तरीके से चलाने में अपने अच्छे किरदार का, अच्छे अंदाज का साथ दिया। बड़ी नवाजिश आप सब लोगों की, बहुत शुक्रिया। अब हम सबसे पहले एक कौमी नगमा सिर्फ इंस्ट्रूमेंटल सुनाएंगे आपको, और इसके बाद बाकायदा एग्जाम्पल के माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। हाफिज मोहम्मद इब्राहिम साहब के बाद मैं सहमत होगा, तफाक से इस पॉइंट से दूर है। अच्छी एक बड़ी अच्छी बात मैंने देखी है, मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस वक्त तमाम स्टूडेंट्स यकजहती के साथ एक ही जगह पर तशरीफ फरमाए। मुझे बाद में पता चला, मैं शुक्रिया अदा कर दूँ जनाब जमीयत के तारिक जमान साहब पख्तून के, मैं माफ़ी चाहूँगा सही तरीके से नाम नहीं लिखा, शेरा निशाद है गलत, ठीक है, बहुत शुक्रिया। और मजीद साहब हैं और अपने पीपल्स स्टूडेंट्स फेडरेशन के जनाब हाफिज मोहम्मद जावेद साहब और दीगर स्टूडेंट्स जो एक साथ शामिल हैं आज, मैं सबको खुशामदीद करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अच्छा जी, अब नात के लिए मैं बुलाऊंगा जनाब रहमत शाह साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमतुल्लाहि व सल्ली अला रसूलिल करीम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह
سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائے اور دیدار ہو جائے، تصور میں تیرے تصور میں تیرے ہر شے پہ یوں نظریں جماتا ہوں، نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے، غلام مصطفیٰ غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، جو مجھ کو دیکھ لے، جو مجھ کو دیکھ لے تیرا دیدار ہو جائے، بسم اللہ سے ہمارا پروگرام اپنی منزل کی طرف چل پڑا ہے، اور اس کارواں کو اسی طرح ہم گاہے بگاہے آگے لے کر چلیں گے، جس کے لیے ہمیں صرف اور صرف آپ کا تعاون درکار رہے گا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اب میں جانا دوں گا PSF شہید بھٹو فیڈریشن کے جناب حافظ محمد جاوید صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے قابل احترام پرنسپل صاحب، اساتذہ کرام اور میرے عزیز طالب ساتھیوں، السلام علیکم۔ میری تقریر کا عنوان ہے تحریک پاکستان۔ آپ سب جانتے ہیں یہ وطن پاکستان ہم نے ان گنت کوششوں کے بعد حاصل کیا۔ اس پاک سرزمین کو چالاک اور عیار انگریز اور بزدل و مکار ہندوؤں سے آزاد کرانے کے لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے جو قربانیاں دی انہیں تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ ساتھیوں، آج پاکستان دنیا کے نقشے پر عالم اسلام کا پہلا ایٹمی پاور ملک کی حیثیت سے موجود ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت اور ہمارے بزرگوں کی جان توڑ محنت اور بےلوث قربانیوں کا صلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا صدہ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بر صغیر کے مسلمانوں کو محمد علی جناح، سر سید احمد خان اور علامہ اقبال جیسے بہت سے دانشور لیڈروں سے نوازا ہے۔ ان کی رہنمائی میں مسلمانوں نے وہ کارنامے کیے جو دنیا کے لیے مثال بن گئے۔ انگریز جنہوں نے مسلمانوں سے ہندوستان کا تاج و تخت چھینا، ان کو یہ کبھی بھی گوارا نہیں تھا کہ وہ ہندوستان کو دوبارہ مسلمانوں کے حوالے کر دیں، واپس چلے جائیں، اور اس کوشش میں ہندو ان کے پیش تھے۔ ہندو چاہتے تھے کہ انگریز ہندوستان کی بھاگ دوڑ سنبھال لیں اور وہ مسلمانوں کو اپنا غلام بنا لیں، لیکن ایک مومن کافر کا غلام کیسے بن سکتا ہے؟ ہندوؤں اور انگریزوں کے ناپاک عزم کو خاک میں ملانے کے لیے بر صغیر کے مسلمان ایک سبز ہلالی پرچم تلے اکٹھے ہو گئے اور اپنے لیے ایک آزاد اور اسلامی ملک پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے میدان عمل میں اتر آئے۔ اور پھر دنیا نے دیکھا کہ جب مومن اللہ اکبر نعرہ لگا کر میدان میں اتر آئے تو کفر اور ظلم کے بڑے بڑے پہاڑ بھی اس کا راستہ نہیں روک سکتے۔
آخرکار 14 اگست 1947 کو دنیا کے نقشے پر ایک آزاد اور پروکار ملک پاکستان ابھرا۔ دوستو، اب یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس ملک کی تعمیر و ترقی میں دل و جان سے حصہ لیں اور خوب محنت کریں۔ میں اپنی تقریر کا اختتام اس قطعے سے کرتا ہوں۔ لاکھوں چہرے جھولے راکھ ہوئے، لاکھوں چہرے جھولے راکھ ہوئے، کچھ اس طرح سے اپنا باغ جلا۔ ملا نہیں یہ پاک وطن ہمیں تحفے میں، ملا نہیں یہ پاک وطن ہمیں تحفے میں، کہیں گھر جلے تو یہ چراغ جلا۔ اناؤنس کر دیجیے گا کہ جناب فیصل نواب صاحب جو کہ ہمارے نوجوانوں کے بہت ہی اچھے شاعر ہیں، انہیں اور محترمہ رشیدہ بیگم صاحب کو خوش آمدید کہہ دیجیے گا۔ میں یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ جو صاحبان یہاں پر تشریف لائیں اپنے خیالات کا اظہار کریں، وہ اپنے لب مبارک سے بھی یہ شکریہ ان کو کہہ دیں۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی، اب میں زحمت دوں گا جناب عمران، اتفاق نہ انگریزی میں نہ اردو میں، یہ نام ابھی بھی ہے جو کہ اونلی صرف زبان میں ابھی بتایا گیا۔ اچھا جی، اب میں زحمت دوں گا جناب عمران جنت صاحب کو، وہ آئیں اور انشاءاللہ تعالی ہمارے کشمیر پر ایک قومی نغمہ پیش کریں گے۔ مزیشہ حضرات تشریف لیں۔ خدا کے بھروسے چلے ہیں مجاہد، ہر ایک گام پر ان کو نصرت ملے گی، شہیدوں کا ہوں دے رہا ہے شہادت، بہت جلد خوابوں کو صورت ملے گی۔ ہمارا ہے کشمیر، کشمیر کے ہم کبھی غم نہ ہوگا، ہمارا یہ پرچم، ہمارا ہے کشمیر، کشمیر کے ہم کبھی غم نہ ہوگا، ہمارا یہ پرچم کبھی غم نہ ہوگا، ہمارا یہ پرچم۔ خدا کا یہ وعدہ ہے ایمان والو، کبھی کافروں کو نہ جنت ملے گی، خدا کے بھروسے چلے ہیں مجاہد، ہر ایک گام پر ان کو نصرت ملے گی۔ مکان جل رہے ہیں، لہو بہہ رہا ہے، گلابوں کی وادی میں کیا ہو رہا ہے، مکان جل رہے ہیں، لہو بہہ رہا ہے، گلابوں کی وادی میں کیا ہو رہا ہے، گلابوں کی وادی میں کیا ہو رہا ہے، لہو رنگ منظر کوئی جا کے دیکھے، قیامت سے پہلے قیامت ملے گی، خدا کے بھروسے چلے ہیں مجاہد، ہر ایک گام پر ان کو نصرت ملے گی۔ چلو بڑھ کے تم اور چونکو سنبھالو، بلاتا ہے کشمیر ایمان والو، وہ چلو بڑھ کے تم اور چونکو سنبھالو، بلاتا ہے کشمیر ایمان والو، بلاتا ہے کشمیر ایمان والو۔
اگر اب بھی نکلے نہ لوگ اپنے گھر سے مصائب سے ہرگز نہ فرصت ملے گی. خدا کے بھروسے چلے ہیں مجاہد ہر ایک گام پر ان کو نصرت ملے گی. شہیدوں کا ہوں دے رہا ہے شہادت بہت جلد خوابوں کو صورت ملے گی. کشمیر میں قدم رکھیں گے فخر کے ساتھ, عزت کے ساتھ, آبرو کے ساتھ. میں زحمت دوں گا جناب جمعیت اسٹوڈنٹس کے طارق زمان صاحب کو وہ ڈائٹ پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب طارق زمان صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عزیز صدر مجلس جناب صدر اور عزیز طلبہ ساتھیوں, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے آج جو مجھے موضوع دیا گیا ہے, جو عنوان دیا گیا ہے وہ دفاع افغانستان کے حوالے سے. عزیز طلبہ ساتھیوں, آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ یہ واقعہ 5 اکتوبر جبکہ امریکہ وہ سپر پاور ملک جو کہ ایک نہتے افغانستان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے چل دوڑا آیا, وہ امریکہ جو کہ اپنے پاس ساری ٹیکنالوجی رکھتا ہے, وہ امریکہ جو کہ اپنے پاس تمام ساز و سامان کے ساتھ لیس ہے, وہ اس نہتے مسلمانوں کے اوپر چڑھ دوڑا ہے. وہ مسلمان جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں, اس کے پاس پہننے کو کپڑا نہیں. عزیز ساتھیوں, آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ یہ جنگ دو افراد کی جنگ نہیں, یہ جنگ بش اور اسامہ بن لادن کی جنگ نہیں, یا یہ جنگ افغانستان اور امریکہ کی جنگ نہیں, بلکہ یہ جنگ دو قوم کے درمیان کی جنگ ہے. یہ جنگ دو نظریے کی جنگ ہے, یہ جنگ دو امت کی جنگ ہے. یہ جنگ عزیز طلبہ ساتھیوں اس امت کے ساتھ جنگ لڑی جا رہی ہے. یہ وہی امت ہے جو آج سے 1400 سال قبل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے شایان شان ہو کر لڑا کرتی تھی. جی ہاں عزیز ساتھیوں, یہ وہی امت ہے جس امت نے دندان کفر کے دندان کو کھٹے کر دیے. یہ وہی امت ہے جس امت کے اندر محمد بن قاسم پیدا ہوا, اور یہ محمد بن قاسم اس سندھ کے اندر آج ہماری ماں بہنوں کی عزت کو بچانے کے لیے, اس مظلوم بہن کی عزت کو بچانے کے لیے وہ محمد بن قاسم طائف کے بازار سے اٹھ کر آتا ہے اور طائف کے بازاروں سے نکل کر اس سندھ کے اندر داخل ہوتا ہے اور ہماری ماں اور بہنوں کی عزت کو بچاتا ہے. عزیز طلبہ ساتھیوں, میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ دہشت گرد اسلام نہیں بلکہ دہشت گرد وہ امریکہ ہے. وہ امریکہ جو کہ نہتے افغانوں کے اوپر اپنے مظالم کے پہاڑ توڑ رہا ہے. وہ امریکہ آج یہ بات بھول گیا کہ اس امت کے اندر صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتا ہے. اس امت کے اندر وہ بچے جنم پاتے ہیں جو محمد بن قاسم کے نام سے فرمان چڑھتے ہیں. اس امت کے اندر وہ بچے جنم پاتے ہیں. عزیز طلبہ ساتھیوں, آج مسلمان دہشت گرد نہیں بلکہ دہشت گرد وہ بت پرست ہے, وہ قوم پرست ہے, وہ لسانیت پرست ہے جو کہ خدا کے علاوہ دوسروں کی پجاری ہیں, جو کہ خدا کے علاوہ دیگر بتوں کو پوجتے ہیں. عزیز ساتھیوں, اسلام کے ماننے والے تو پوری دنیا کے اندر ہم چاہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں صدر مجلس, میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے بتایا جائے کہ اس فلسطین کے اندر کون دہشت گرد ہے. وہ 12 سالہ بچہ جو اپنی جان کو بچانے کے لیے چند پتھر لے کر اس فلسطینی مسمار کے خلاف, اس فلسطینی طاغوتی اور یہودی طاقت کے خلاف اسرائیلی فوج سے ٹکراتا ہے, یا وہ یہ اسرائیلی فوجی دہشت گرد ہے جو کہ اپنے پاس جدید اسلحہ رکھنے کے باوجود اس فلسطینی بچے سے مقابلہ کرتا ہے, اس فلسطینی بچے کو شکست نہیں دیتا, بار بار اس فلسطینی بچے کو شہید کرتا ہے. لیکن وہ فلسطینی بچہ ہے جو کہ پھر محمد بن قاسم اور پھر ٹیپو سلطان بن کے پیدا ہوتا ہے. ساتھیوں, ہمیں اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ کشمیر کے اندر وہ بہن کہ جس کے سامنے اس کے بھائی کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے, وہ بہن کہ اس بھائی کے سامنے اس بہن کو شراب پلایا گیا, وہ بہن کہ اس بھائی کے سامنے اس بہن کو ننگا کر کے اس کی عزت آبرو کو تار کر دیا گیا. مجھے بتاؤ کہ اس امت کے اندر اب کون محمد بن قاسم ہے؟ یہ بات آیا ہے
دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, ہم بس میں جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے. ہم بھارت کو بھی بتا دینا چاہتے ہیں کہ امت کے اندر آج محمد بن قاسم اسی کالج سے پیدا ہوگا, آج محمد بن قاسم اسی کالج سے نکلے گا, وہ ٹیپو سلطان اسی کالج سے نکلے گا, وہ صلاح الدین ایوبی اسی کالج سے نکلے گا, اور تیرے سومناتھ کو پھر مسمار کرے گا, اس سومناتھ کو پھر توڑے گا. شیشان میں بہنے والا لہو اسی مظلوم باپ کا لہو ہے کہ جو آج اس وادی کو پکار رہا ہے کہ پاکستان سے کوئی مجاہد نکلے. افغانستان کے اندر مرنے والی بہن, شہید ہونے والی بہنیں آج یہ بات پکار رہی ہیں کہ پاکستان سے کوئی شخص نکلے. کشمیر کے اندر مظلوم بھائی شہید ہونے والا وہ یہ بات پکار کے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے کوئی باہر آئے. آج فلسطین کے اندر شہید ہونے والے اشخاص یہ بات بار بار کہتے ہیں کہ پاکستان سے کوئی نکلے, پاکستان سے کوئی نکلے. کیا آپ میں کوئی جائے گا پاکستان سے باہر جہاد کرنے کو؟ کوئی تیار ہے اسلام کی خاطر جان دینے کو؟ عزیز طلبہ ساتھیوں, ہم مشرف کو بھی یہ بات باور کرا دینا چاہتے ہیں, پریزیڈنٹ آف پاکستان پرویز مشرف یہ بات سن لے کہ ہم اس کی کسی ایسی پالیسی کو نہیں مانیں گے جس پالیسی کے اندر ہماری بہن کا سودا کر دیا جائے, جس پالیسی کے اندر ہماری ماں کا سودا کر دیا جائے. کا انجام کیا ہوتا ہے, مجیب الرحمان ہو یا اندرا گاندھی ہو, ان سبوں کو اللہ تعالیٰ نے اس دردناک عذاب میں مبتلا کیا. مشرف بھی اپنے انجام سے دوچار ہوگا. ہم مشرف کو یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ اسلامی جمعیت طلبہ اور یہ شہید بھٹو پی ایچ ایف یہ ساری تنظیمیں اس موضوع کے اوپر سب متحد ہیں اور اس بات کا سب مل کر اعلان کرتے ہیں کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی آخری میں اپنے اس موضوع کا اختتام اسٹیج پہ کروں گا کہ بتوں کے شہر میں جا کے خدا کا نام لکھ دینا, بتوں کے شہر میں جا کے خدا کا نام لکھ دینا, جہاں کفر لکھا ہو وہاں اسلام لکھ دینا. بتوں کے شہر میں جا کے خدا کا نام لکھ دینا, جہاں کفر لکھا ہو وہاں اسلام لکھ دینا. صلح کے پھول کو قدموں تلے رون ڈالا جائے تو پھول کی ہر پتی پہ قتل عام لکھ دینا. بہت اچھے جی, ماشاءاللہ بڑی جوش و بلبلہ انگیز والی تقریر انہوں نے فرمائی. اب میں سمجھ دوں گا جناب پختون اسٹوڈنٹ کے شیرہ نشاط صاحب کو, وہ دائف پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب شیرہ نشاط صاحب اپنی لکھی ہوئی نظر بھی پیش کریں گے. جناب شیرہ نشاط صاحب. سب سے پہلے میں اپنے معزز مہمانوں کو اور اپنے ساتھیوں کو سلام پیش کروں گا. دوستوں, جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ ایک ادبی محفل ہے یہاں پر منعقد کی گئی ہے اور مہینہ چل رہا ہے نومبر کا. تو میرے خیال سے اس حوالے سے نومبر کو جب ہم نومبر کا مہینہ یاد کرتے ہیں تو ہمیں ڈاکٹر علامہ اقبال جو شاعر مشرق اور جو پاکستان کے مطلب جنہوں نے خواب پیش کیا اور جنہوں نے اس پاکستان کے وجود کے لیے ایک سوچ لوگوں میں اجاگر کی, تو میرے خیال سے اگر ہم نومبر کو دیکھتے ہیں تو 9 نومبر جو حال ہی میں گزرا ہے اس حوالے سے میرے خیال سے میں اپنی نظموں کا اسٹارٹ ان کی ایک خوبصورت سے شعر سے کروں گا کہ غلامی کی زنجیروں سے آزاد کر, غلامی کی زنجیروں سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر. دوستو, محفل کس قسم کی تھی اور کس قسم کی ہو گئی. یہاں پر تو کشمیر پہ بھی بات ہوئی ہے, کشمیر پہ بھی نظمیں اور اشعار وغیرہ پڑھے گئے ہیں, لیکن میں ذرا ان سے ہٹ کر ذرا مختلف سے اپنے کچھ آزاد نظمیں ہیں, 2-4 نظمیں ہیں وہ پیش کرنا چاہوں گا. امید ہے کہ آپ بس ایک بار, صرف ایک بار مجھے اپنی ان 2 کالی کاجلی آنکھوں کا جی بھر کے دیدار کر لینے دے, پھر چاہے فضا بدل جائے, پھر چاہے روح پرواز کر جائے.
شکریہ. اس نظم کا عنوان ہے تقدیر. میں نے اپنی ان آنکھوں میں تیرے پیار کے کتنے خواب سجائے. میں نے اپنی ان آنکھوں میں تیرے پیار کے کتنے خواب سجائے. اپنے ان ہونٹوں پر تیرے پیار کے کتنے گیت گائے. مگر پھر بھی تو میرا نہ بن سکا. کاش کہ ایسا ہوتا انسان اپنی تقدیر خود لکھتا تو میں تجھ کو اپنی تقدیر میں لکھ دیتا. میری دوسری نظر کا عنوان ہے بارش کے بعد. تمہارا کہنا ہے کہ تم مجھے کبھی نہ بھول پاؤ گی. تمہارا کہنا ہے کہ تم مجھے کبھی نہ بھول پاؤ گی اور نہ میرا نام اپنے دل سے کبھی مٹا پاؤ گی. لیکن آج بارش کے بعد یقیناً میرا نام تمہارے دل سے مٹ چکا ہوگا کیونکہ بارش کے بعد ہر چیز دھل کر صاف ہو جاتی ہے. میری نیکسٹ نظم کا عنوان ہے پلکوں کا پیرا. سنو سنو اپنی ان آنکھوں سے کہو کہ نہ دیکھے مجھے اس وقت جب ہو ان پر تمہاری آنکھوں کے پلکوں کا پیرا. اور میں اپنی آخری نظم جو دوری ہے اور اکثر جو اکثر ایسا ہوتا ہے یہ نظمیں لکھنے والوں کی قسمت میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اینڈ میں جدائی ہوتی ہے اور دوری ہوتی ہے. تو اس حوالے سے میں اپنی آخری نظم پیش کروں گا. وہ جس کے انتظار میں ایک ایک لمحہ وہ جس کے انتظار میں ایک ایک لمحہ صدیوں کی مانند گزرا. وہ جس کی چاہت میں راتیں جاگ کر گزاری وہ جس کی چاہت میں راتیں جاگ کر گزاری. وہ جس کی قربت کو ترستا تھا میں وہ جس کی قربت کو ترستا تھا میں آج وہی شخص بڑی آسانی سے اپنی خواہش پر دوری کا اظہار کر گئے. تھینک یو. ماشاء اللہ بہت اچھا ماحول بنا دیا انہوں نے. مجھے بھی کچھ ہوتا ہے. میری اپنی چیز تو نہیں ہے. بہرحال یہ جو بھی ہوتا ہے کبھی وہاں ہوتا ہے کبھی یہاں ہوتا ہے. امجد اسلام امجد صاحب کی ایک نظم ہے ایک فیکٹر کے حوالے سے آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہے اگر آپ کی اجازت ہے. اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دلگیر روشنی میں کسی ستارے کو دیکھ لینا. اگر وہ نقل فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استعارہ تھا میرے دل کا. وہ استعارہ تھا میرے دل کا. اگر نہ آئے مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے کہ تم کسی پہ نگاہ ڈالو تو اس کی دیواریں جان اکیلے وہ اپنی ہستی نہ بھول جائے. اگر کبھی میری یاد آئے گریز کرتی ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا. میں خوشبوؤں میں تمہیں ملوں گا. مجھے گلابوں کی پتیوں میں تلاش کرنا. میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا. اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوؤں میں تم مجھ کو نہ پا سکو. اگر
सितारों में और कतरों में खुशबुओं में तुम मुझको ना पा सको तो अपने कदमों में देख लेना। मैं गर्द होती मुसाफतों में तुम्हें मिलूंगा। कहीं पे रोशन चराग देखो तो ये जान लेना, कहीं पे रोशन चराग देखो तो ये जान लेना कि हर पतंगे के साथ मैं भी सुलग चुका हूं। तुम अपने हाथों से इन पतंगों की खाक दरिया में डाल देना, मैं खाक बनकर समंदरों में सफर करूंगा। किसी अनदेखे जजीरे पर रुक कर तुम्हें सदाएं दूंगा। समंदरों के सफर पे निकलो तो उस जजीरे पे भी उतरना। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। इन्होंने एक हॉल बना के था, इस वजह से मैंने अफजल इस्लाम अफजल साहब की एक नज़्म पेश की। वजीर रही का शुक्रिया। अब मैं जहमत दूंगा जनाब PSA के अशरफ साहब को स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्याल से इजाज़ फरमाएं। और मैं एक दफा फिर गुजारिश करूंगा, ये बात मदद खातिर रखिए कि मैं खुद जनाब फैसल नवाज साहब तशरीफ ला चुके हैं। हमारी जानब से वो खुशाम थी। बहुत शुक्रिया प्रिंसिपल साहब। मैं एक दफा फिर तस्दीक कर दूं कि बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है जनाब फैसल नवाज साहब ने कि पूरी अक़वाम आलम के सामने हमारी कौमी असास को, उसकी बुनियाद को उन्होंने पूरी अक़वाम आलम के सामने पेश किया है। हमारे कौमी तराने का अंग्रेजी ज़बान में ट्रांसलेट कर कर, जो कि फारसी और उर्दू के इम्तजाज से एक हमारी कौम का पैगाम है, उसकी बुनियाद है, उसको तमाम दुनिया के सामने पेश किया है कि हमारी बुनियाद क्या है। मैं चाहूंगा फैसल नवाब साहब के लिए तालियां बजाएं आप लोग। इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया उन्होंने और बेशुमार किताबें लिखी हैं इन्होंने अपने वतन अजीज के हवाले से। और हाल ही में इन्होंने एक फिल्म का आगाज किया है, पिज्जा कह लें या पिज़्ज़ा कह लें, मेरे ध्यान में है। भारत अब मैं जहमत दूंगा जनाब PSA के अशरफ साहब को स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार करें। जनाब अशरफ साहब। हमारे प्रिंसिपल साहब और असातिज़ा इकराम और जनाब फैसल नवाब साहब और प्यारे और अजीज तालिब इल्म साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने जनाब फैसल नवाब साहब को खुशामदीद कहता हूँ उर्दू कॉलेज में। और बड़ी खुशी की बात है हमारे लिए कि नवाब साहब एक बड़ा काम करने जा रहे हैं। एक शेर आपके जिक्र करता हूँ। शहर वालों कभी जो एजाज तकसीम करो, शहर वालों कभी एजाज जो तकसीम करो, मुझको शीशे का लिबादा से पत्थर देना। एक गजल के साथ मैं आपसे रुखसती चाहूंगा क्योंकि मेरा पेपर है, मुझे जाना है। सिर्फ तुम अरमान नहीं थे, आरज़ू उसकी भी थी। सिर्फ तुम अरमान नहीं थे, आरज़ू उसकी भी थी। जिंदगी के इस सफर में जुस्तजू उसकी भी थी। तू अकेला मुब्तलाए रंज तन्हाई न था, तू अकेला मुब्तलाए रंज तन्हाई न था। वक्त भी कुछ बेनियाजी के निशान मौजूद थे।
مجھ میں بھی کچھ بے نیازی کے نشاں موجود تھے، جان کر غفلت برت جانے کی جو اس کی بھی تھی۔ سرفقط میں نے کیا تھا معرکہ عاشقی، سرفقط میں نے کیا تھا معرکہ عاشقی، زندگی اس سفر میں سرخ روح اس کی بھی تھی۔ آگے شعر عرض کرتا ہوں۔ توڑتا گر تعلق، توڑنا تھا گر تعلق توڑتا تہذیب سے، توڑنا تھا گر تعلق توڑتا تہذیب سے، اس میں میرا بھی بھرم تھا آبرو اس کی بھی تھی۔ بہت شکریہ جناب اشرف صاحب۔ چونکہ وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے تمام حاضرین سے گزارش ہے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آپ لوگ اتنا تعاون کر رہے ہیں، لیکن وقت کا خیال کریں، پروگرام کو کم ٹائم میں، شارٹ ٹائم پیریڈ میں تو استعمال پذیر کرنا ہے۔ اب میں کہنا چاہوں گا جناب پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن شہید بھٹو کے سینئر ساتھی جناب محترم یاسین صاحب کو اسٹیج پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مہمان خصوصی جناب نصف محمد عمر صاحب اور قابل احترام احترام جناب فیصل نواب صاحب اور میرے طالب علم ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے اس موضوع پر لفظ کا موقع دیا گیا ہے، اس کا عنوان ہے ہماری قوم زوال کا شکار کیوں ہے۔ دوستو، اگر اس وقت ہم اپنے وطن عزیز کے حالات دیکھیں تو ہماری قومی زندگی کا ہر شعبہ بگاڑ کا شکار ہے۔ خاص طور پر ہماری سیاست تو فساد کا ذریعہ بن چکی ہے۔ ہماری سیاسی جماعتیں کرپٹ سیاستدانوں کو آگے لاتی ہیں اور قوم پر مسلط کر دیتی ہیں۔ ہمارا انتظامی نظام قوم کی دل آزاری، رشوت خوری اور قومی خزانے کو لوٹنے والے آفیسروں کو آگے بڑھانے اور ان کو ترقی دینے کا ذریعہ بنتا ہے۔ ہمارا تعلیمی نظام تعلیم کے نام پر جہالت کی ڈگریاں فراہم کرتا ہے اور ایسے لوگوں کو آگے بڑھاتا ہے جو ہر سطح پر اپنے ذاتی مفاد کی خاطر ملک اور قوم کے مفاد کو نقصان پہنچا کر خوشی اور لذت محسوس کرتے ہیں۔ یہی حال ہماری قومی زندگی کے ہر شعبے کا ہے۔ جب قومی زندگی کا ہر شعبہ ملک اور قوم کو نقصان پہنچانے والے افراد کو تیار کر کے آگے بڑھائے گا تو ظاہر ہے ملک کا مستقبل تاریخ سے تاریخ تر ہوگا۔ ایسا کیوں ہے؟ ہماری قوم تیزی سے زوال کی طرف کیوں بڑھ رہی ہے؟ اس کے اسباب پر ہم جتنا غور کریں تو ہمیں معلوم ہوگا یہ سب نسب العین کے متعین نہ ہونے کا نتیجہ ہے۔ کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے نسب العین متعین کیا جاتا ہے، اس کے بعد نسب العین کے لیے پروگرام اور اصول متعین کیے جاتے ہیں اور قومی زندگی کے تمام شعبے اس نسب العین کے مطابق تشکیل دیے جاتے ہیں۔ ہمارے سیاستدان اپنی ہوس کی خاطر ملک اور قوم کا اربوں روپیہ ہضم کر کے اپنی نسلوں اور خود کو ذلیل و خوار کرنے اور ملک کو سامراجی قوتوں کا غلام بنانے کی راہ پر گامزن ہیں۔ اس کی وجہ صرف اور صرف نسب العین کے متعین نہ ہونا ہے۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نسب العین سے محرومی قوموں کے لیے کتنا بڑا عذاب ہے۔ اس نسب العین کی اہمیت کے باوجود اگر ہم نسب العین کی اہمیت کو نظر انداز کر کے قوم کو نسب العین سے محروم رکھیں گے تو یہ قوم سے سب سے بڑی بدخواہی شمار ہوگی۔ قوم کو اب تک نسب العین سے محروم رکھنے میں جو طبقات شامل ہیں ان میں ہمارے حکمران، سیاستدان، اعلیٰ قومی آفیسر، اعلیٰ انتظامی آفیسر، جاگیردار، بڑے صنعت کار وغیرہ نمایاں ہیں۔
لیکن ان طبقات کو یہ نقطہ یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا میں ہمیشہ بے مقصد قومیں یا خاص مدت سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتی. بامقصد قومیں انہیں رسوا اور ذلیل کر کے غلام بنا لیتی ہیں. کیا قوم کو بے مقصد رکھنے کی اتنی بڑی قیمت ادا کرنا ان کی غیرت گوارا کرے گی؟ اگر اس سوال کے جواب میں ہاں کہوں تو مجھے کوئی یاد نہیں، کیونکہ ایسے لوگ قوم کو کیا نصب العین دیں گے جن کا اپنا کوئی نصب العین نہیں، جن کا مقصد صرف اور صرف غریب عوام کا احتساب اور ڈھیر ساری دولت اکٹھی کرنا ہے. اور اس مقصد کے حصول کے لیے وہ انسانیت سے گری ہوئی حرکتیں بھی کرتے ہیں. دہشت گردی، بدعخوری، ظلم و تشدد اور اس طرح کے بے شمار اوچھے ہتھیار استعمال کرتے ہیں. دوستو، یہاں سوچنے کی بات ہے کہ ہمارا نصب العین کیا ہونا چاہیے تھا. نصب العین کسی بھی قوم کی تاریخی، تہذیبی اور وراثتی اقدار اور عقائد پر مبنی ہوتا ہے. اگر ہم اس وقت زیادہ بھی سوچتے ہیں تو ہماری نظریں یورپ کے ترقی یافتہ ممالک کی طرف اٹھتی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی ان کی طرح ترقی یافتہ ہو جائیں. لیکن دوستو، ان قوموں نے ترقی تو ضرور کی، لیکن ان کا نصب العین مادی نصب العین ہے. ان کا مقصد صرف دنیا کی زندگی کو ترقی دینا اور اچھا بنانا ہے. بحیثیت مسلمان ہمارا نصب العین دوسری قوموں اور مادہ پرست انسانوں کے نصب العین سے مختلف ہونا چاہیے. وہ نصب العین کیا ہے؟ وہ نصب العین ہے اللہ تعالیٰ سے محبت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، جس کی تفصیل اور وضاحت قرآن اور سنت میں موجود ہے. یہ وہ نصب العین ہے جس کو صحابہ اکرام نے اختیار کیا تو ان کی ذات میں ایسی خوبیاں اور صفات پیدا ہو گئیں کہ انسانی تاریخ ایسی باکردار جماعت کی مثال بیان کرنے سے قاصر ہے. دوستو، اسلامی نصب العین ہم سب کا نصب العین ہونا چاہیے. اسی میں ہماری بقا، اسی میں ہماری سلامتی اور اسی میں ہماری ترقی کا راز ہے. ہم جب تک اس نصب العین سے نظریں چراتے رہیں گے تو ہماری قوم تباہی اور بربادی کی طرف ہی بڑھے گی. آئیے یہ عہد کریں کہ ہم اسلامی نصب العین کو اپنا نصب العین بنا کر اپنی قومی زندگی کے ہر شعبے کو اس نصب العین کے مطابق تشکیل دیں اور اپنے قوم کو حقیقی ترقی کی طرف گامزن کریں. شکریہ. بہت شکریہ جناب. اب چونکہ اذان کا بھی وقت ہونے والا ہے، تمام معززین سے گزارش ہے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور کم شارٹ پیریڈ ٹائم جو ہے اس میں اپنے خیالات سے اظہار فرمائیں. بڑی نوازش ہوگی. بہت شکریہ. اب میں زحمت دوں گا جناب محترمہ رقیہ بی بی صاحبہ کو اسٹیج پر تشریف لائیں. محترمہ رقیہ بی بی صاحبہ. प्रिंसिपल जनाब मोहम्मद उमर साहब, मेरे काबिल एहतराम अस्ताद कराम और मेरे तालिब इल्म साथियों, अस्सलाम वालेकुम. मुझे आज जिस मौजू पर लफ्ज़-कुशाई का मौका दिया गया है, इस मौजू का उन्वान है पाकिस्तान की तामीर और तरक्की. पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में नौजवान की जिम्मेदारियाँ. जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये प्यारा वतन पाकिस्तान हमने बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया. हमने, हमारे बुजुर्गों ने अपनी जान, मान, इज्जतें इस वतन के लिए कुर्बान कर दी. हिम्मत, अज़म और जानिसारी की ये दास्तान दुनिया आज भी याद करती है. साथियों, तारीख़ पाकिस्तान में जहाँ बहुत सारे लोगों का हिस्सा है, वहाँ तालिब इल्म और नौजवानों के किरदार को फरामोश नहीं किया जा सकता. आज इस पाक सरजमीन को आज़ाद हुए
54 बरस हो चुके, लेकिन मेरा आप लोगों से सवाल है, क्या हम लोग हकीकी मायनों में आजाद हैं? नहीं, बल्कि हम तो आज भी गुलाम हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि इन गोरे आकाओं की जगह काले आकाओं ने ले लिया है। साथियों, ये वतन जिसकी बुनियाद इस्लामी नजरिया है, इस्लाम जो अमन और सलामती का पैगाम है, क्या इसलिए हासिल किया गया था कि यहाँ सफा जमींदार मजलूम और गरीब किसानों की खून पसीने की कमाई की को सलाब करने, अपनी दौलत की नशे में चूर, जालिम सुनतगार इंसान जानवरों से तरह काम ले? क्या ये वतन इसलिए हासिल किया गया था कि मजलूम और बेगुनाह लोग जिंदगी की तलाश में जब अपने घरों से निकले तो उन पर गोलियां बरसाई जाएं, इबादत गांव में मौजूद लोगों को बमों से उड़ा दिया जाए? क्या ये वतन इसलिए हासिल किया गया था? जहां पर गरीब लोग अदालतों में इंसाफ की उम्मीद लिए ठिकर कर मर जाए और उनको इंसाफ सिर्फ इसलिए न मिले कि वो गरीब हैं। ये वो पाकिस्तान नहीं जिसके ख्वाब हमारे बुजुर्गों ने देखे थे। पाकिस्तान तो पाक लोगों के रहने की जगह थी और इनको तो नापाक शैतान लोगों ने। साथियों, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कुछ क्यों हुआ? अगर इसका साफ दिली से जवाब दिया जाए तो वो ये होगा कि हम अपने फराज को भूल गए, हमने अपनी जिम्मेदारियों को नजरअंदाज कर दिया, जिसका नतीजा ये जिल्लत आमेर जिंदगी है। तारीख गवाह है कि जब भी किसी कौम के नौजवानों ने अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ा तो उस कौम को गुलाम की जिंदगी गुजारना पड़ी और उनको दूसरों के लिए इब्रत का निशान बना दिया गया। साथियों, ये एक हकीकत है कि किसी भी कौम की कामयाबी का निशान उस कौम के नौजवानों पर होता है। दुनिया में जहाँ भी इंकलाब आया वो उस कौम के नौजवानों ने ही बर्पा किया। आज हम अपने नौजवानों को देखें तो सिवाय अफसोस के कुछ हासिल नहीं होता। ये नौजवान जो इस मुल्क के का सरमाया है, इनके हाथों से कलम छीनकर राशन को थमा दिए गए और इनको आपस में दस्तों कर दिया गया। ये सब किसने किया? इन्हीं दौलत और इक़्तिदार के भूखे हुक्मरानों ने। साथियों, ये लम्हा फिक्र है कब तक ये जालिम लोग मजलूम और बेबस इंसानों का खून बहाकर अपने जुल्म के इस निजाम को तूल देते रहेंगे। अब भी देर नहीं हुई, अब भी वक्त है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें और मुतहद होकर इस जुल्म के खिलाफ हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें और अल्लाह का अज़ाब बनकर इंसानियत के दुश्मन पर टूट पड़ें और एहतसाली और इंसानियत के दुश्मन निजाम को जड़ से उखाड़ फेंके। आइए साथियों, मुत्तहिद होकर इन जालिमों के खिलाफ इल्म बगावत बुलंद करें। हमें यकीन है इंशाअल्लाह जीत हमारी ही होगी। मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम अपने दुश्मनों के खिलाफ इस ऐलान से करती हूँ, जालिम को जो न रोके वो शामिल है जुल्म में, जालिम को जो न रोके वो शामिल है जुल्म में, कातिल को जो न टोके वो कातिल के साथ है। हम सारे वक्त उठे हैं कि हक फतायाब हो, हम सारे वक्त उठे हैं कि हक फतायाब हो। कह दो उसे जो लश्कर बातिल के साथ है, इस जंग पे है जोर तो ये जंग ही सही, अगर जंग लाजमी है तो जंग ही सही। अच्छा जी, कि पूरी दुनिया में इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया उन्होंने, काफी सफाई से ये उनका कारनामा, और बल्कि ये मुनासिब है कि हम सब की नजर में काबिल हस्ती जनाब नौजवानों के अदीब शायर फैसल नवाज साहब को जहमत दूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने कीमती सारा तैयार।
the Beneficent, the Merciful. Praise be to Allah, Lord of the world, the Beneficent, the Merciful. Honor of the Day of Judgment, the alone we worship, the alone we ask for help. Show us the straight path, the path of those whom thou hast favored, not the path of those who earn thine anger, nor of those who go astray. Amen. There is a verse of Holy Quran, the clot. Read in the name of thy Lord, who created man from a clot. Who read, and thy Lord is the most bounteous. Who teacheth by the pen, teacheth man that which he knew not. ये एक पोएम है और इसका अनुमान है द ब्रीथ। कब्र के मौजू पर एक पोएम। इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि सबसे पहले जो मैंने पोएम लिखी और उसको नुमाइश के लिए पेश किया वो है द होली कुरान। और ये बात आप अच्छी तरह जान जाएं कि कोई सियासी प्लेटफॉर्म नहीं है। ये लिखा सबसे पहले और अपनी दो टीचर्स को क्राउन पेश किए जिन्होंने मुझे पढ़ाया। और क्योंकि जो कुछ भी मिलता है टीचर्स अपने दोस्तों के और जानने वालों के और अजीजों के कहने पर एक फिल्म का इफ्तिताह किया है जिसका नाम है कब्र। वो भी दीनी हिसाब से है और वो हम कोशिश करेंगे किसी सिनेमा पर इसको रिलीज करें। तो पहले इस पोएम को जो एक ख्वाब में देखा और उसको फिर मैंने सुबह उठ के राइट डाउन किया। ख्वाब में क्या देखा कि आई एम इन द ग्रेव, मैं कब्र में हूँ। I am in the grave, awful grief that I have, too much darkness and there's loneliness, so much suffocation, that's the cause of tension. I have dreadful pain, no solace, no fun. Angels are all around, they ask about the whole time, about every moment, about every time. I'm being tightly bound. Snakes are all around. I'm being tortured in the presence of God with a dreadful sound. I'm being tortured in the presence of God with a dreadful sound. I thrust my fingers in my ears, but noise is still around. No use of intercessions, heart is now without patience. I wish I hadn't done wrong. I wish I hadn't sang songs for the love of the paper wealth. No usage for the regretting. Now, no usage for regretting what I did, I'm getting. In the presence of God with the dreadful sound. ये पोएम कौमी तराने का तर्जुमा इंग्लिश में, पहले तो ये फारसी में था और 50 सालों से आप सुनते ही चले आ रहे हैं, तो ये उर्दू ही हो गया होगा, आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आता होगा। फिर भी जिन लोगों को समझ नहीं आता, तो कौमी तराना जो 50 सालों से आप सुनते आ रहे हैं और ये अब उर्दू हो गया होगा, जो मैंने भी पहले कहा है। अब इसे सुने और ये बकायदा रिदम में है। अगर इसे सॉन्ग को अभी अजान हो जाए, मुझे इशारा दी जाता शुरू हो जाए। May Holy Land abide lush, may pretty home reside fresh. You are the mark of determination of high position in the land of Pakistan.
May the culture of belief abide lush, the system of holy home, strength, brotherhood, and nation. May state, country, and nation be strong and brilliant. May desire of gold reside fresh. The flag of star and moon, the guidance of excellence development, the interpreter of past, dignity of present, the light reception, the blessing of the most beneficent. तो ये तो कौमी कराने का तर्जुमा था और मैंने बता भी दिया आपको। मेरी किताब है द वर्ल्ड रिकॉर्ड प्रोस्पेक्टस पार्ट 2। इसमें तमाम सियासी लोगों पर भी एक नज़र है, गैर सियासी पर भी है, और हमदो सना भी हैं, और 6, 7, 8 बुक्स लिखी हैं, उनका मुख्तलिफ नेम्स हैं। और एक बुक है पॉलिटिकल बुक द वर्ल्ड एग्जीक्यूटिव। इसमें ये बताया गया है कि दुनिया में जो एक बादशाह हो वो किस तरह का हो, वो उसको हम बहुत जल्द जो है मंजर आम पर लाएंगे। तो प्रिंसिपल साहब को दावत देते हैं कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। He is a very polite and he gave me great cooperation and please welcome him. मेरे मोहतरम रुकनकार साहब साहबान और अजीज तलबा तालिबात, मेरे लिए ये हॉल नया या दिन भी नहीं है। मैं इसमें 10-15 साल पहला पीरियड हमेशा पढ़ाता रहा और ये फुल और यही रौनक यहाँ पर जो आपके दम से है, इस कॉलेज की रौनक है, यही हमेशा रहा करती थी। और मेरी दुआ भी यही है कि ये कॉलेज की रौनक सदा रहे। मुझे उम्मीद है कि हमारे ये नई नौजवान नस्ल के बच्चे जो असातिज़ा से रहनुमाई और तालीम हासिल कर रहे हैं, कायद-ए-आज़म के फरमान को इंशाअल्लाह पूरा करेंगे, जिसमें यूनिटी, फेथ और ऑर्गेनाइजेशन यानी ईमान, इत्तेहाद और तंजीम जैसी तीनों चीजें इंशाअल्लाह आती हैं। और मुझे आपके चेहरों से, आपकी कारकर्दगी से एक तालीमी इदारे की शान यही होती है कि वो तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ गैर तालीमी सरगर्मियों पर भी अपने तलबा की तवज्जो दिलाए और उनको उसमें मसरूफे का हक रखे। इंशाअल्लाह हम ईद उल फितर के बाद ये आपका शौक और जज्बा भी पूरा करेंगे और हफ्ता तलबा मनाएंगे।
डिबेट्स, सीरतुन नबी और शायरों हजरात को, सब हजरात को दावत देंगे और वहाँ पर सारी तकरीरों का शौक और ये तमाम पाकिस्तान के शायरों को भी हम मदऊ करके उनके ख्याल से मुस्तफीद अमूमन तालीमी इदारों में ऐसे प्रोग्राम तरतीब किए जाते हैं और उनमें भी आपको हिस्सा लेना चाहिए और वहां जाके ट्रॉफियां जीत कर लानी चाहिए। जैसा कि मेरे कमरे में वो पुराने तुलबा की यादें ताज़ा हैं, जहां पर शीट्स, ट्रॉफियां वहां पर भरमार लगी हैं और तुलबा यहां से जाते थे तालीमी इदारों में और वहां से अव्वल इनाम नंबर लेकर यहाँ पर वापस कॉलेज में सुरखरू होकर वापस आते थे और तालीमी इदारे की शान और असातिज़ा की शान बुलंद करता हूँ। मैंने आपको अपनी पिछली तकरीर में भी ये तलकीन की थी कि आपका अवलीन मकसद और सिर्फ वाहिद और वाहिद इस वक्त ये होना चाहिए कि आपके हाथों में कलम और किताबें होनी चाहिए। तालीम हासिल करना आपका अवलीन फर्ज है और उसके बाद गैर निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेना और उसके बाद जो चीजें हैं वो अपने बाहर की तंजीमी अमूर की सरगर्मियां हो सकती हैं या अपने शेर व शायरी की सरगर्मियां हो सकती हैं। अब इस उम्र में आपका अवलीन और वाहिद मकसद ये है कि तालीम के नस्ल ऐन को मद्देनजर रखते हुए असूल तालीम के लिए हमेशा उस्तादों से भरपूर तजर्बा और उनकी रहनुमाई हासिल करना। मैं जब भी यहाँ पर आता हूँ आपसे खिताब करता हूँ, इस वक्त मुझे ये खुशी हो रही है कि आप में यूनिटी और सारी तंजीमों के तलबा बानी इत्तेहाद भाईचारे और मोहब्बत की फिजा में बैठे मेरी बात पर तवज्जो दे रहे हैं। मुझे ये खुशी महसूस हो रही है और मैं यही तलकीन करता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ जिस मकसद के लिए आपको वालिदैन ने आपको नूर नजर बनाकर यहाँ पर भेजा है वो उनका ख्वाब पूरा करे और यहाँ से हमसे तालीम और रहनुमाई हासिल कर अपनी जिंदगी को रोशन बनाए। इस वक्त मैं ज्यादा मुतारफ इनसे फैसल नवाब साहब से तो नहीं हूँ, बहरहाल मैं इन पर कोई ज्यादा तबसरा नहीं करना चाहता हूँ और मुझे इनके बारे में कोई ज्यादा मालूमात भी नहीं है। बहरहाल मैं ये चाहता हूँ कि मायूसी तुलबा में ना फैलाई जाए बल्कि ऐसे पाकिस्तानी शायरों का जज्बा होना चाहिए जो इन जिंदा और नौजवान नस्ल को नया बलबला नहीं जानते। मैं समझता हूँ कि इसमें कॉलेज में आपकी यूनिटी, आपकी भाईचारा, ये मुबारकबाद है कि मुनज़्ज़म तरीके से आपने ये प्रोग्राम किया और इसके लिए मैं आपको दोबारा मुबारकबाद देता हूँ और मुझे खुशी होती है कि और ये सब कॉलेज आपका दूसरा घर है, इसका ख्याल रखना, नज़्म और मुनज़्ज़म तरीके से असातिज़ा का इज्जत और तकरीम करना, ये सब आपकी जिम्मेदारी फर्ज है। और सफाई सुथराई ये देखिए सारे काम जो मैं कर रहा हूँ ये सारे आप लोगों के लिए और इसको अच्छे तरीके से देखभाल करना ये आप ही की शान है, तालीमी इदारे की शान है, असातिज़ा की शान है और आप ही दम से हमारी, आपके दम से हमारी इज्जत है। और इसी तरह मैं समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में इस 50 साल के पुराने कॉलेज की याद को दोबारा एक नई रोशन मिसाल बनाइए कि जहाँ भी जाए उर्दू कॉलेज और पाकिस्तान और असातिज़ा का नारा बनाइए। करता हूँ और नमाज का वक्त तकरीबन हो चुका है, बच्चे भी नमाज पढ़ेंगे। थैंक यू। फैसल नवाब साहब की जानिब से कॉलेज के लिए जिसे वसूल फरमा रहे हैं जनाब कॉलेज के प्रिंसिपल मोहम्मद उमर साहब।
اچھا ہم بہت شکر گزار ہیں کالج کے تمام اسٹوڈنٹ بالخصوص پی ایس اے اور پی ایس ایف اسٹوڈنٹ فیڈریشن شہید بھٹو اور پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن اور اسلامی جمعیت ان تمام تنظیموں کے اور تمام اسٹوڈنٹ کے تمام اساتذہ کرام کے اور جناب پرنسپل صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں پروگرام منعقد کرنے کی اجازت عطا فرمائی اور ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا. آپ تمام حضرات کے اور کالج کی انتظامیہ کے ہم بےحد مشکور ہیں. بہت شکریہ. وقت مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے میوزک کا بھی اہتمام کیا تھا لیکن ہمیں جو سیکشن ملی تھی پروگرام کو وائنڈ اپ کیا جائے لیکن آپ کی ذوق و شوق کو مد نظر رکھ کر ہم اپنے میوزک کے سلسلے کو اسٹارٹ کرتے ہیں, اس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم آپ کو فیصل نواز صاحب نے جس فلم کا آغاز کیا ہے اس فلم کا ایک سانگ جو کہ ابھی ٹائٹل سانگ ہے ہم نے ابھی بنایا ہے, اس کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے.
बतलाएंगे, वादा करके वादा तुझसे निभाएंगे। अब है ये वादा तुझसे हमारा, कहेगा न बाकी कोई दुश्मन तुम्हारा। देश की तुझे मेरा सलाम। नारे मुर्तज़ा, कुव्वत की कुव्वत, ताकत की ताकत, ना डरने वाली, ना डरने वाली, ना झुकने वाली, ना दबने वाली, ना दबने वाली। फूलों की महक में, फूलों की महक में, वो जो भी बोला